प्रॉक्सीज और मनफी प्रोपेगेंडे से पाकिस्तान की तरक्की को सबूताशने की कोशिश करने का नाकाम होगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कोयटा गैरेजन का दौरा। अफसरान से खिताब में कहा कि पाक फौज दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। जदीद जंगी चैलेंजेस से आगाह रहने की ज़रूरत है। बलूचिस्तान में अमन और इस्तेकाम इंतहाई ज़रूरी है। पाकिस्तान की तरक्की रोकने की कोशिश करने वाली कुव्वतें हमेशा नाकाम होंगी। पाकिस्तान का तरक्की और खुशहाली का सफ़र मंजिल तक पहुँचेगा। वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कोयटा पहुंच गए। दौरे के दौरान वज़ीर-ए-आज़म एपेक्स कमेटी के इजलास की सदारत करेंगे। आला हुकाम इजलास में शरीक होंगे। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म को बलूचिस्तान की मजमूई अमन और अमान सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। सूबे में जारी सिक्योरिटी इक़दामात का जायज़ा लिया जाएगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और ईरान के नामज़द सफ़ीर की मुलाकात। पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया गया। तिजारत और अवामी रवाबित बढ़ाने के अज़्म का इयादा किया। इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार पर जोर। दो तरफ़ा ताउन को तमाम शोबों में वुसअत देने का फैसला। गहरे तारीख़ी और सक़ाफ़ती ताल्लुकात को उजागर किया गया। अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान पर तयशुदा हमला 2 से 3 दिन मौखर कर दिया। कतर, सऊदीया, यूएई की दरख्वास्त पर ईरान हमला मौखर। ट्रंप का ईरान को आखिरी वार्निंग, मुआहिदा न हुआ बड़ा हमला होगा। ईरान से डील का अच्छा मौका है। ट्रंप का हमला मौखर करने का ऐलान। अरब रहनुमाओं की मुदाखलत। अमरीका ने ईरान पर हमला रोक दिया। ईरान को जौहरी हथियार नहीं बनाने देंगे, ट्रंप ने मौक़िफ़ दोहराया। अमरीकी हमले की सूरत में भरपूर जवाब देंगी ईरानी फौज का इंतबाह। ईरान की उंगलियां ट्रिगर पर हैं। अमरीका को सख्त वार्निंग दे दी। खातमुल अंबिया मरकजी हेडक्वार्टर्स के कमांडर मेजर जनरल अली ने कहा कि दोबारा हमला हुआ तो फौरी और फैसला कुन कार्रवाई की जाएगी। ईरानी फौज किसी भी नई जारियत के लिए मुकम्मल तैयार है। अमरीका और इत्तेहादी नई स्ट्रेटेजिक गलती ना करे। ईरान की धमकी, आइंदा हमले का जवाब पहले से ज्यादा ताकतवर होगा। ईरान किसी दबाव या धमकी के सामने नहीं झुकेगा। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का अमरीकी जंगी धमकियों पर सख्त रद्द-ए-अमल। ईरान अपनी खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेगा। दुश्मन ईरान में तक़सीम पैदा करने की कोशिश कर रहा है। अमरीकी दबाव ईरान को खौफज़दा नहीं कर सकता। ईरानी कौम मुत्तहिद और मुत्तहिद रहेगी। पाकिस्तान की सालसी में ईरान अमरीका मुज़ाकरात में बड़ी पेशरफ्त। बरतानवी खबर एजेंसी ने दावा किया है कि अमरीका ईरानी तेल पर पाबंदियां नर्म करने पर आमादगी जाहिर की है। ईरान के 25% मुंजमद फंड्स बहाल करने पर अमरीका आमादा नजर आता है। अमन मुज़ाकरात में अमरीका ने ईरान के लिए नरमी दिखा दी। ईरान अमरीका मुज़ाकरात पाबंदियां हटाने की नई तजवीज़ सामने आ गई। जंग के मुस्तकिल खात्मे और पाबंदियों के खात्मे पर बातचीत जारी है। इसराइली सहाफ़ी बराक रुवेट ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ईरान पर मुमकिन हमला मौखर करने की वजह से मुतालिक अहम इंकशाफ कर दिया। बताया सऊदी अरब, कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात ने अमरीका को वाज़ेह पैगाम दिया, अगर ईरान पर हमला हुआ तो इसकी कीमत खलीजी ममालिक को चुकाना पड़ेगी। खलीजी ममालिक ने मुज़ाकरात को मौका देने पर जोर दिया। ट्रंप ने हमला मौखर करने की हिदायत अमरीकी फ़ौज को जारी कर दी। सदर ट्रंप के मुताबिक इस वक्त संजीदा मुज़ाकरात जारी हैं। ईरान अमरीका मुज़ाकरात में पाकिस्तान सालिस। तेहरान ने तस्दीक कर दी। पाकिस्तान की सालसी से तेहरान और वाशिंगटन के राब्ते जारी। ईरान और अमरीका ने तजावीज़ पर रद्द-ए-अमल का तबादला कर दिया। जंग के खात्मे पर तवज्जो। ईरान अमरीका मुज़ाकरात में पेशरफ। आबना हुर्मज़ पर ईरान और ओमान के दरमियान अहम मुज़ाकरात। ईरान अमरीका इख्तिलाफात बरकरार, मगर राब्ते मुनक़ता नहीं हुए। ईरान और अमरीका के दरमियान कशीदगी कम करने के लिए सिफारती राब्तों में अहम पेशरफ। तेहरान ने पाकिस्तान के जरिए अमरीका को 14 नुकाती नई तजावीज़ भिजवा दी। इन तजावीज़ में जंग के खात्मे के लिए मुज़ाकरात, एतमाद साजी के इक़दामात, कशीदगी में कमी पर तवज्जो दी गई। ईरानी मुज़ाकरात की टीम के करीबी ज़राए ने तस्दीक की। पाकिस्तान ने तेहरान का ताज़ा मुसवदा अमरीकी हुकाम से शेयर कर दिया। नई तजावीज़ साबिक़ा शराइत से मिलती जुलती हैं, जिन्हें अमरीका मुस्तरद कर चुका है। ईरान की जानिब से पेश की गई नई तजवीज़ नाकाफ़ी है। इससे खित्ते में दोबारा कशीदगी या जंग के खतरात बरकरार रह सकते हैं। सीनियर अमरीकी अहदेदार का दावा। कहा, अमरीका और ईरान के दरमियान मुआहदे की बुनियादी शराइत पर बराह रास्त मुज़ाकरात नहीं हो रहे। ईरान की नई जवाबी पेशकश में सिर्फ मामूली तब्दीलियाँ की गई हैं। अफजूदगी रोकने और यूरेनियम के ज़ख़ीरे से मुतालिक वाज़ेह नहीं किया गया। जौहरी प्रोग्राम के हवाले से संजीदा और तफसीली गुफ्तगू होना बाकी है। सूरत हाल उस वक्त बहुत संजीदा है। अब दबाव ईरान पर है।
ممکنہ معاہدے کے لیے اپنی شرائط واضح کر دیں. معاہدہ صرف اسی صورت میں ممکن ہوگا جب لبنان سمیت تمام محاذوں پر جنگ بندی ہو. ایرانی نائب وزیر خارجہ قاسم غریب آبادی کا دو ٹوک پیغام. کہا ایران نے جنگ کے دوران امریکہ سے مذاکرات کی کوئی درخواست نہیں کی. ایران کسی طاقت کے سامنے سر نہیں جھکائے گا. ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا سخت موقف. پورے ملک کی عزت اور سربلندی پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا. ایران عوام کی طاقت کے ساتھ ملک و ملت کے دفاع کے لیے ہر وقت تیار ہے. کروشیا کے صدر نے اسرائیلی سفیر کی تقرری مسترد کر دی. اسرائیلی حکومت کی پالیسیوں پر کروشیا کا سخت موقف. صدر زوران ملانوچ نے اسرائیلی سفیر کو منظوری دینے سے انکار کر دیا. کروشیا نے اسرائیلی سفیر کی نامزدگی روک دی ہے. سفارتی روایت توڑنے پر کروشیا اسرائیل سے ناراض ہے. اسرائیلی سفیر کی تقرری پر کروشیا کا دو ٹوک فیصلہ. پاکستان سمیت 10 ممالک کی غزہ امدادی فلوٹیلا پر اسرائیلی حملے کی مذمت. غزہ جانے والی امدادی کشتیوں پر حملہ. 10 ممالک اسرائیل کے خلاف متحد ہو گئے. پاکستان، ترکیہ، دیگر ممالک کا اسرائیلی کارروائی پر رد عمل. غزہ فلوٹیلا پر حملہ بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہے. مشترکہ بیان میں مطالبہ کیا کہ امدادی کارکنوں کو فوری رہا کیا جائے. گورنر سندھ سید محمد نہال ہاشمی کا سعد عیدی کی گرفتاری پر اظہار تشویش. کہا کہ انسانیت کی خدمت کرنے والے رضاکاروں کو روکنا عالمی انسانی اقدار اور بین الاقوامی قوانین کے منافی ہے. سعد عیدی اور ان کے ساتھی مظلوم فلسطینی عوام کے لیے خوراک، ادویات اور دیگر امدادی سامان لے کر جا رہے تھے. فلاحی کارکنوں کی گرفتاری انسانی دوستی کے جذبے کو دبانے کی ناکام کوشش ہے. انہوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ واقعے کا فوری نوٹس لیا جائے. امریکی محکمہ خارجہ نے بھارت کے لیے اپاچی ہیلی کاپٹر سپورٹ سروسز اور آلات کی منظوری دے دی. ٹھیکے کی مالیت 19 کروڑ 82 لاکھ ڈالر ہے. بوئنگ اور لاک ہیڈ مارٹن مرکزی کانٹریکٹر مقرر. تربیت، مینٹیننس اور اسپیئر پارٹس بھی معاہدے میں شامل. بھارت کے پاس اس وقت 28 اپاچی ہیلی کاپٹرز موجود ہیں. امریکی محکمہ خارجہ نے بھارت کے لیے ہلکے وزن کی توپوں کی سپورٹ سروسز کی منظوری دی ہے. امریکی ریاست کیلیفورنیا کے شہر سین ڈیاگو کے اسلامک سینٹر میں فائرنگ. محافظ سمیت 3 افراد جاں بحق، 2 حملہ اور بھی مارے گئے. مسجد کا دفاع کرتے ہوئے محافظ جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. پولیس نے واقعے کو نفرت مبنی جرم قرار دے دیا. سین ڈیاگو اسلامک سینٹر علاقے کا سب سے بڑا اسلامی مرکز ہے. مسجد انتظامیہ کا کہنا ہے کہ حملے کے باوجود مسجد میں موجود بچے محفوظ رہے. اسرائیل نے مغربی کنارے میں سزائے موت کا متنازع قانون نافذ کر دیا. قانون صرف فلسطینیوں پر لاگو ہوگا. اسرائیلی شہری مستثنی ہیں. اسرائیلی فوجی کمانڈ نے نفاذ کے حکم نامے پر دستخط کر دیے. عدالتوں کے اختیارات محدود. عمر قید کا امکان صرف مخصوص حالات میں ہوگا. قانون کی منظوری اسرائیلی پارلیمنٹ نے مارچ میں دی تھی. انسانی حقوق تنظیموں نے اسے نسلی امتیاز قرار دیا. خیبر پختونخوا حکومت کا زمینداروں سے 2,25,000 ٹن گندم خریدنے کا اعلان. مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم نے کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت 2,25,000 ٹن گندم زمینداروں سے خریدنے جا رہی ہے. کے پی حکومت اپنے وسائل سے 3,500 روپے فی من کے حساب سے گندم خریدے گی. زمینداروں کو گندم کی قیمت 24 گھنٹے کے اندر مال سپلائی کے بعد کی جائے گی. آٹے بحران اور گیس بندش پر حکومت اور اپوزیشن متفق ہے. پاکستان میں نئی کمپنیوں کی رجسٹریشن میں ریکارڈ اضافہ. 3 ماہ میں 10,511 نئی کمپنیاں رجسٹرڈ. ایس ای سی پی کے تحت رجسٹریشن میں 21% اضافہ ہوا. 22 ممالک کے سرمایہ کار پاکستان پہنچ گئے. اگلے 12 ماہ میں 10 سے 12 آئی پی اوز متوقع. پاکستان کیپٹل مارکیٹ بہترین مارکیٹس میں شامل. طالبان رجیم کا ڈیجیٹل بلیک آؤٹ منصوبہ. اختلاف رائے دبانے کی نئی سازش بے نقاب. طالبان رجیم کا تنقیدی آوازیں دبانے کے لیے ڈیجیٹل بلیک آؤٹ اور انٹرنیٹ بندش جیسے ہتھ کنڈے شروع کر دیے گئے. نظریاتی احتساب، جبر اور دھمکیوں کے بعد ڈیجیٹل بلیک آؤٹ طالبان رجیم کے ایجنڈے کا حصہ ہے. افغان جریدے بش صبح کی رپورٹ کے مطابق طالبان رجیم کا ڈیجیٹل بلیک آؤٹ کا مقصد جبری نظام کا تحفظ اور اختلاف رائے کو دبانا ہے. انٹرنیٹ بندش کو نفسیاتی جنگ کا حصہ بھی سمجھا جا رہا ہے. ماہرین کے مطابق انٹرنیٹ کی بندش اور ڈیجیٹل بلیک آؤٹ طالبان رجیم کے خوف و ہکلاہٹ کا واضح ثبوت ہے. نمل یونیورسٹی میں قائد اعظم پر بین الاقوامی سیمینارز کا انعقاد. قائد اعظم کی 150ویں سالگرہ کے موقع پر خصوصی تقریب. سیمینار کی صدارت ریکٹر نمل یونیورسٹی میجر جنرل ریٹائرڈ شاہد محمود کیانی نے کی. طلبہ، اساتذہ اور نوجوانوں کی بڑی تعداد میں شرکت.
صدر انجمن فیض الاسلام پروفیسر ڈاکٹر ریاض احمد نے تقریب کو خوش آئند قرار دیا. قائد اعظم کی زندگی اور خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا. شرکا کا ملک کی ترقی میں کردار ادا کرنے کا عزم. سندھ رینجرز کی سرجانی میں کارروائی، 5 ملزمان گرفتار. ملا گروہ ڈکیتی اور اسٹریٹ کرائم وارداتوں میں مطلوب تھا. ترجمان سندھ رینجرز کے مطابق ملزمان کے قبضے سے اسلحہ، نقدی اور چھینی گئی موٹر سائیکلیں برآمد ہوئی. گرفتار ملزمان کراچی بھر میں وارداتوں میں سرگرم تھے. گروہ کے سرگنا نے بڑے ڈکیتی کیس کا انکشاف کر دیا ہے. گرفتار ملزمان مزید کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے. اور اے این ایف کی ملک بھر میں کارروائیاں، 7 ملزمان گرفتار. مختلف شہروں سے 94 کلو سے زائد منشیات برآمد. لاہور میں اسکول کے سامنے گاڑی سے 30 کلو چرس برآمد. کراچی میں طلبہ کو منشیات فروخت کرنے والا ملزم گرفتار. ملیر اور سہراب گوٹ میں کارروائیاں، متعدد ملزمان پکڑے گئے. اے این ایف نے مقدمات درج کر کے تحقیقات شروع کر دی.